السلام علیکم جی دوستو، کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ہو؟ مرغی میں لے کے اپنے دوست کو مست صاحب نے کوئی پنگریا تو انہوں کو مرغی لے کے بچیاں واسطے، انہوں کو کافی دیر مرغی رہی ہے، دو تین سال، لیکن انہوں نے بچے نہیں دیتے، نہ انڈے دی سی، لیکن میرے کو آ کے انہیں بچے بھی دے، آنڈے بھی ماشاء اللہ دیتے ہیں، لیکن سات بچے نکلے سے، انہوں صرف دو بچے نے، ایک مست صاحب نے مرغی انہیں واپس کرنا گیا، تو دوسرا ایک بچہ چھوٹا وہ واپس کرنا گیا، کیونکہ میں ٹیلی فون کیا کہ یار واپس کر جا، تو میں ہوں واپس کرنے تو مرغی میں تمہیں دکھانا تو بچے دکھانا بند کر مرغی ماسٹر دی لے کے چلنا واپس کرنا گا بچہ جی یہ واپس کرنا گا میں تھوڑی دو منٹ میں موٹر سائیکل لیا بند کر سنگ کر رہے جی ہلو جی بس ٹھیک ہے لو جی اے نیڑے کر کے بنا یار وے ہے ہائے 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 ہیں ہیں پوری مان کاپی ہیں اے جی اما صاحب موبائل والا جناب کی حال ہے ٹھیک ہو تے موبائل کوئی آیا میرے پسند تک نہیں موبائل کوئی نہیں اچھا جی او مناسب کی اما جی ایویں نے مناسب کی مت مراد کس کمپنی دی اج کل تے جلدی پہ ویوو ٹیکنو کیڑی کیڑی چلدی پہ نو ہیں ریڈمی ٹیکنو ریڈمی انفینکس سارے ہیں نے ہاں الحمدللہ کیا بات ہے لو جی نالے تے سی مرغی واپس کرنا ہے جی تے نالے اساں اپنے چوہدری احمد صاحب جی السلام علیکم اج موبائل دی دکان نال کیونکہ کال آئی سی انہوں نے اس واسطے ڈسٹرب نہیں کیتا بھائی احمد صاحب اے بالکل دکان جی نا بساں لاڈا ہے نا کمنال سنگرا روڈ مین سٹاپ جی لاڈا پہلا اڈا جا انٹر ہوں دیا کنگریا ہاں جی اتنے ہے دکان جی اے ویکھو جناب تے نالے تہاں ککڑی واپس کیتی جی انہاں دی جڑی ہے سی انہاں دے والد صاحب جڑے مر صاحب انہاں کو لئی سی بچیاں واسطے تو واپس کر چھڑیے اے ثبوت دے طور تے انہاں صاحب دے میں دیڑی مرغی تے نال بچہ تے بھائی جے کہ انہاں موبائل لینا تے موبائل خرید سکدا ہے ویکھو تے میں نالے موبائل واسطے آیا کیونکہ میں یوٹیوب چینل بنایا تھا شاہد بٹ ولاگ سے اودے واسطے اچھے کیمرے والا جڑا موبائل وی لینا میں نے کیوں بھائی احمد جی بالکل ٹھیک ہے نا لو دوستو ویڈیو مکمل ویکھ رہی تے موبائل میں چیک کرنا گا جی نا کو ذرا